بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو چار احادیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سناؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ پہلی حدیث ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص وفات پا جائے تو اسے اپنے گھر میں دیر تک نہ رکھو، اس کو جلد دفن کرو اور دفنانے کے بعد اس کے سر کی طرف کھڑے ہو کر سورہ بقرہ کا شروع کا حصہ اور اس کے پاؤں کی طرف کھڑے ہو کر سورہ بقرہ کا آخری حصہ پڑھو۔ یہ پہلی حدیث ہے کہ جب کوئی فوت ہو جائے تو اسے جلد دفناؤ اور اس کے سر کی طرف کھڑے ہو کر سورہ بقرہ کا پہلا حصہ اور اس کے پاؤں کی طرف کھڑے ہو کر سورہ بقرہ کا آخری حصہ پڑھو۔ نمازی پر جہنم کی آگ حرام۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص پانچوں نمازوں کی اس طرح پابندی کرے کہ وضو اور اوقات کا اہتمام کرے، رکوع اور سجدے اچھی طرح کرے اور اس طرح نماز پڑھنے کو اپنے ذمہ اللہ کا حق سمجھے، تو اس آدمی کو جہنم کی آگ پر حرام کر دیا جاتا ہے۔ مسند احمد کی حدیث ہے کہ اچھی طرح جو لوگ نماز پڑھتے خشوع اور خضوع کے ساتھ وضو کر کے اچھے طریقے سے حق سمجھ کر، اللہ تعالیٰ ان پر جہنم کی آگ حرام کر دیتا ہے۔ نعمت کے ملنے پر الحمدللہ کہنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کو کسی نعمت سے سرفراز فرمائے اور وہ اس پر الحمدللہ کہے تو جو اس نے حاصل کیا اس سے بھی بہتر دیا جائے گا۔ یعنی جب آپ کو کوئی نعمت ملے تو آپ اس پر اپنے رب کا شکر ادا کرو تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بھی بہتر عطا کرے گا۔ پھر مسواک کے فائدے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسواک ضرور کیا کرو کیونکہ اس سے اللہ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے اور آنکھوں کی روشنی تیز ہوتی ہے۔ کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔